بڑا ملزم ہے کبھی قتل کا کیس ہے اس سے میرا کوئی تعلق نہیں. قندیل بلوچ قتل کیس کی گتھیاں سلجھنے لگیں. ذرائع کے مطابق تحقیقاتی ٹیم نے مفتی عبدالقوی کو شامل تفتیش کرنے کے بعد انہیں قندیل قتل کیس سے بری الزما قرار دے دیا ہے، جبکہ دوران تفتیش ملزم حق نواز کی جانب سے مزید انکشافات کا سلسلہ بھی جاری ہے. پولیس ذرائع کے مطابق ملزم نے اپنے مزید 4 رشتہ داروں کو بھی قتل کی واردات میں ملوث قرار دے دیا، جن کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں. دوسری جانب پولی گرافک رپورٹ کے مطابق قندیل بلوچ کے قتل میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، جس کے مطابق قندیل بلوچ کا گلا ملزم وسیم نے نہیں بلکہ اس کے کزن حق نواز نے دبایا، جبکہ ملزم وسیم نے مقتولہ کی ٹانگیں پکڑی اور قندیل بلوچ کے قتل کا منصوبہ اس کے بھائی عارف نے بیرون ملک بنایا. پولیس رائے کے مطابق ملزم حق نواز اور ڈرائیور باسط کو بھی باقاعدہ گرفتار کر لیا گیا ہے اور باسط کی گاڑی بھی قبضے میں لے لی گئی ہے. قتل کی واردات کے بعد ملزمان اسی کار پر فرار ہو گئے تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ مرزا خاقان حسین، 92 نیوز ملتان.